آج شہر میں کرفیو لگا ہوا ہے، 14 اپریل تک یہ کرفیو جاری رہے گا۔ میں ایک اپیل آپ لوگوں سے کر رہا ہوں، شری کامدینو گوشالہ سیوا سدن پنجور جہاں پر 1300 گوئیں ہیں اور ساری سیوا والی ہیں، ہم اس ای رکشا کے مادھیم سے ایک ایک گھر جا کر ایک ایک روٹی اکٹھی کرتے تھے۔ ہمارا یہ دن چریا تھا، یہ لڑکے جو ہمارے ساتھ ہیں یہ سارے شہروں میں جا کر اکٹھا کرتے تھے، مگر اب 15 دنوں سے ہمیں گائے کے لیے روٹی گڑ چوکر کچھ بھی نہیں مل رہا کیونکہ وہاں پہ جا نہیں پاتے۔ میں اپنے شہر واسیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ روٹی مت نکالے، اس کی جگہ آٹا نکال دیں یا پیسے نکال دیں یا گڑ نکال دیں، ایسی چیزیں نکالے، روٹی خراب ہو جاتی ہے، آنے والے 14 اپریل تک وہ روٹی خراب ہو جائے گی۔ اور میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ گو سالا میں جا کر نہیں جہاں ہوتا تو آپ ہمیں دھن راشی کے لیے یوگدان ضرور دیں، چارہ بہت کمی چل رہی ہے چارے کی اور ہمیں دور دور سے چارہ لانا پڑتا ہے۔ ایک جو 5 کوئنٹل کا چارہ ہے ہرا چارہ، وہ 2100 روپے کی لاگت ہوتی ہے اس کی قریب، اور ایک ٹرالی 11000 کی ہے۔ میں آپ سے اپیل کروں گا کہ اس جو نمبر لکھا ہوا ہے یہ ہمارے پاس، یہ نمبر آپ نوٹ کر لیں اور ہمیں سمپرک کریں تاکہ ہم گو ماتا کے لیے چارہ ضرور بھیج سکیں، اور یہ آپ کے پریوار میں سمردھی لائے گا، آپ پنیہ کے بھاگی بنیں گے۔ آپ گو ماتا کو ضرور دیں، بے زبان جانور ہے، اور یہ جو شری کامدینو گوشالا پنجور ہے آپ کے ہی سہیوگ سے چل رہی ہے، دانی سجنوں کے سہیوگ سے چل رہی ہے، کرپیا آپ ضرور دان دیں اور ہمیں اس فون نمبر پر سمپرک کریں۔ دھنیہ واد۔